السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، یہ کتاب تدمیس و مصطلح الحدیث، اصول حدیث کے موضوع پر ہے۔ اس کتاب کی پانچ خصوصیات ہیں۔ پہلی خصوصیت یہ ہے کہ یہ کتاب مختصر ہے، یعنی تقریباً 110 صفحات پر مشتمل ہے۔ اور دوسری خصوصیت یہ ہے کہ ہر مصطلح کو عربی میں لکھا گیا ہے، کیونکہ اگر طالب علم مصطلح کو عربی میں یاد کرتا ہے تو یہ اوقاف النفس ہو جاتا ہے۔ اور تیسری خصوصیت اس کتاب کی یہ ہے کہ ہر مصطلح کا اردو میں ترجمہ دے دیا گیا ہے، تاکہ طالب علم کو مصطلح کو سمجھنے میں دشواری پیش نہ آئے۔ چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ مصطلح کے اندر اگر کہیں اغلاق ہے تو اس مغلق چیز کی وضاحت کر دی گئی ہے۔ اسی طرح پانچویں خصوصیت یہ ہے کہ ہر مصطلح کی مثال میں پوری حدیث پیش کر دی گئی ہے۔ یہ اس کتاب کی پانچ خصوصیات ہیں۔ یہ کتاب آج دارالسنہ للتحقیق والطباعة والنشر کو دی جا رہی ہے۔ یہ ندیم خان برہان پوری حفظہ اللہ کا مکتبہ ہے۔ میری یہ کتاب تدمیس و مصطلح الحدیث اسی مکتبے سے شائع ہونے جا رہی ہے، اور الحمدللہ ایک ہفتے کے اندر اندر کتاب چھپ کر منظر عام پر آ جائے گی انشاءاللہ۔ طلبہ اور اساتذہ کے لیے یہ کتاب بے حد مفید ہوگی۔ الحمدللہ اس کتاب کا مراجعہ اصول حدیث کے ماہر، رجال کے ماہر شیخ کفایت اللہ سنابلی حفظہ اللہ نے کر لیا ہے، لہذا اس کتاب کی ایڈوانس بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ آرڈر بک کرنے کے لیے آپ ندیم برہان پوری سے رابطہ قائم کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔